हालत देखो इन मुसलमानों की, ये पढ़े लिखे लोग हैं। कई बंदे कार दे पिछे काली टाकी नजर न लगे, अपने गाटे च पा टाकी तैन न लगे, अपने गाटे च टाकी पा, काली टाकी बंधी हुई है नजर नहीं लगी। ये मुसलमान है। ये कहती है हम भी, ये कहती हैं हम भी उस नबी के उम्मती हैं जिस नबी ने कहा था कि सारे फैसले खैर और शर के कहां से होते हैं। ये भी उस नबी के मानने वाले हैं, कलमा पढ़ने वाले हैं। ये सिर्फ रस्मी मुसलमान। मैं सिर्फ आपको नहीं कह रहा, मैं पूरे मुआशरे से बात करना चाहता हूं। मुआशरे की यह हालत नहीं है। मैं अब आपको शर्मिंदा भी नहीं करना चाहता, यह सही भी नहीं। मैं अगर अब हाथ खड़े करवाऊं आपसे कि आप में से कितने लोग कुरान का तर्जमा जानते हैं, कितने लोगों ने तर्जमे के साथ कुरान पढ़ा है, या कितने लोग नाजरा कुरान पढ़ना जानते हैं, तो वो हाथ गिने जाएंगे। 10 होंगे, 12 होंगे, 15 होंगे। तर्जमे वाला तो शायद एक भी ना। ये सिर्फ किताब बरकत है, मुर्दों वाली किताब है। मौलवियों ने अपने पेट के धंधे के लिए ये सारे करतूत किए हैं। खत्म पढ़ाओ। हम तालिब, कई पागल फिरते होते हैं, हमारे पास भी कभी कोई आ जाते हैं, कोई पढ़े हुए कुरान पहने, अग्गू ने मौलवी उन्हें आख्या पहने कितने, 1000 कुरान पढ़े होया। तो मैं दो जी, मैं अपने अब्बे दी रूह नू पहुंचाना। मौलवी साहब कहते हैं 5000 का एक कुरान मिलेगा। ये 5000 का कुरान लैके किराए ते अब्बे दी रूह नू पहुंचा रहे। वाह भाई वाह, मजा नहीं आ गया। और जब हम सही रहनुमाई करते हैं तो कहते हैं छड्डो जी इन्हों बंदियालवी ग्रुप नू, मर गया मरदूद हो। तू बड़ा फातिहा दरूद करने भाई, जेड़ा तू फातिहा दरूद करने ना, सदके जावा उस फातिहा दरूद ते। तीजे वाला दिन हो गया, कुल आ गए, केले आ गए, अमरूद आ गए, सेब आ गए, चने आ गए, वो जनाब लग गए। खाने के लिए कौन आया है? रिश्तेदार, बरादरी, ताजिर, जिम्मेदार, मिल ओनर। ओ खा पी के टुर गए। ये समझ रहा मेरी मां नू सवाब पहुंच रहा। खा ताजिर रहा, तू बड़ा ही साले सवाब दा कायल है, तुसी बड़े फातिहा दरूद दे कायल हो। तुमने फराड बनाया है, खाने पीने के धंधे बनाए हैं तुमने। ये तीजा, साता, 10वां, 40वां बरसियां दुनिया के किसी आलिम के पास मेरे पैगंबर का कोई फरमान, 1 लाख से ज्यादा सहाबा, किसी एक सहाबी का अमल, 4 इमाम, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम अहमद, इमाम मालिक, किसी एक इमाम का कौल तीजा, साता, 10वां, 40वें के बारे में पेश कर। बंदियालवी की सजा फांसी है, पेश कर। तो हमने धंधे बना रखे। ये सब खाने पीने के धंधे हैं, ये सब मौलवियों के खाने पीने के धंधे हैं। ये तीजा, साता, 10वां, 20वां, 40वां बरसियां काबा के रब की कसम है, आमना के लाल से इसका कोई सबूत नहीं है। मैं जंगल में नहीं बैठा हूं, मैं जंगल में नहीं हूं। तुमने धंधे बनाए हैं, लाई जाओ रगड़ा,
تھوڑیاں موجاں لگی ہوئی نے، تیجا ساتا 10واں 20واں 40واں، پیسے دولت کپڑے۔ ہمارے بندیال میں جب کل ہوتے ہیں نا، تسی کی کل کرنے نے کیلے دے ترائے ترائے ٹکڑے کر کے، تسی بڑے کل کرنے نے، امرود دے 6 حصے کر کے، تے چنے چھولے۔ سرگودے کے ایک پیر صاحب ان کے مرید ہیں، ان کے پیر ہیں، یہ کل پہ جاتے ہیں، ٹرک بھر کے لاتے، سن دیو، تلے گج جتیاں، وہ جڑی ملک صاحب پاندے سن، ہوں وہ جتیاں گھارے چوئیاں تو کہ نہیں ملک صاحب دوبارہ نہ آ جان، جتیاں کڈو، تلے گج جتیاں، 2 گھوڑے بوسکی دے تھان، جی خشک فروٹ دیاں بوریاں، رنگین منیاں، ریشمی بسترے، گرم چادریں، چاول گندم، وہ ٹرک بھر کے لاتے ہیں۔ یہاں آ کے وہ دعا کرتے ہیں، یا اللہ ملک صاحب نو معاف کر، انہاں بڑی خدمت کیتی ہے۔ نہیں، وہ اتھے آ کے آدھے یا اللہ انہاں دا ایک بندہ ہور مار، ایک بندہ ہور مار انہاں دا۔ تم سمجھتے ہو مرنے کے بعد فضول پیسے خرچ کرتے رہتے ہو، اور کوئی صدقہ جاریہ کیا کرو جس کا ثواب میت کو پہنچتا رہے۔ کسی غریب بچے کو کتابیں لے کر دے دو، کسی غریب آدمی کے پاس سردیوں میں کمبل نہیں ہے، کمبل لے کر دے دو، کسی کے پاس عید کے لیے اپنے بچوں کے پاس لینے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، چپ کر کے کپڑے لے کے دے دو۔ ہماری شریعت بڑی خوبصورت شریعت ہے، دسن دی بھی ضرورت نہیں کہ یہ ایصال ثواب ہے اللہ واسطہ ہے، کوئی ضرورت نہیں۔ نیت دل میں کر، اس کو کہ تحفہ ہے، وہ کام تسی نہیں کرنے، تسی وہی کام کرنے نے جس سے دکھاوا ہوئے، دے گا پکن۔ اب تو 40واں ہوتا ہے میرج ہالوں میں، جی آگے آگے دیکھی ہوتا ہے کیا تھوڑا مولوی ایسا رگڑا کرنا نا، تسی یاد رکھنا یہ دین ہے، یہ دین ہے۔ اسے صرف کتاب برکت سمجھا۔ بندیالوی کہتا ہے اور کہتا کہتا مر جائے گا کہ یہ کتاب برکت بعد میں ہے، صحیفہ ہدایت پہلے ہے۔ یہ ہدایت دینے آیا تھا، یہ قرآن رہنمائی کرنے کے لیے آیا تھا، راستہ دکھانے کے لیے آیا تھا۔ راستہ تب سمجھ آئے گا جب قرآن کو سمجھ کے پڑھو۔ وہ جو علماء کہتے ہیں نا ترجمہ پڑھن دی ضرورت نہیں، ترجمہ پڑھن دی ضرورت نہیں، ترجمہ پڑھن دی ضرورت نہیں، کیوں؟ جی بندیالوی نو کوئی خطرہ نہیں۔ وہ جو کہتے ہیں نا بندیالوی دی نہ سنو، بندیالوی دے نیڑے نہ جاؤ، میں کہتا ہوں سنو، ان کی سنو، فیس بک پر ان علماء کی تقریریں سنو، ایڈے کچے مقتدی نہیں ساڈے، اور ایڈے کمزور بھی نہیں کہ بندیالوی سے سنا ہوا قرآن تیرے قصوں اور کہانیوں پہ قربان کر دیں۔ میں خطرہ کوئی نہیں، ہم نے اپنے مقتدیوں کو قرآن دیا ہے، قرآن کی آیتیں دی ہیں، تیرے کولو قصے کہانیاں تو سوا شے کوئی نہیں، اس لیے تم کہتے ہو قرآن کا ترجمہ نہ پڑھو۔ بندیالوی کہتا ہے قرآن کا ترجمہ پڑھو، عقیدہ وہی اپناؤ جو قرآن کہتا ہے، عقیدہ وہی اپناؤ جو قرآن کہہ رہا ہے۔ قرآن سے ہٹ کر عقیدہ اپناؤ گے لا تفرقو، فرقے فرقے نہ بنو، فرقہ واریت نہ پھیلاؤ۔ وہ فرقہ واریت کیا ہے؟ جو قرآن سے
ہٹ کے ہے۔